Thank you.
بات اور کیا ہو سکتی ہے کہ میرا سفر بھی ہو جائے اور ٹکٹ بھی نکل آیا اور کچھ پیسہ بچ بھی جائے. یہ نیت پہنچی ہے. اگر ہم نے اس کا استعمال سیکھ لیا تو ہمارا پورا دنیا کا سفر بھی ہو جائے گا اور آخرت کے لیے بہت سی چیزیں بچ بھی جائیں گی, آخرت کی تیاری بھی ہو جائے گی. کرنا کیا ہے؟ صرف اپنے ارادے کو کنٹرول کرنا ہے, نیت کرنی ہے. کوئی بھی عمل اس نیت سے کریں کہ میں اپنے رب کو راضی کرنا ہوں. اور اس کے لیے ضروری نہیں آپ منہ سے کہیں, بات ساتھیوں کو آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ یہ لازمی سمجھتے ہیں کہ نیت کے الفاظ ہونے چاہیے. نیت الفاظ نہیں ہوتی, نیت ہے ارادے کا نام. جب آپ وہ کام کر رہے ہیں تو آپ کو پتا ہے کہ میں کیا کر رہا ہوں, اتنا کافی ہے. زبان سے کہنا, بعض لوگ زبان سے اس لیے کہتے ہیں تاکہ ان کا ارادہ بن جائے. زبان سے کہے گا تو ساتھ ساتھ توجہ بھی اس کی طرف آئے گی, لیکن یہ کہنا ضروری نہیں ہے. اور بعض ساتھی میں نے ایسے بھی دیکھے ہیں, ماشاءاللہ ہم لوگ تو آتے ہی لیٹ ہیں نا نماز میں, وہ جب امام صاحب رکوع میں جا رہے ہیں, اب امام صاحب رکوع میں چلے گئے, اب وہ ساتھی کہیں گے چار رکعت اور فلاں فلاں منہ طرف قبلہ شریف کے پیچھے اس امام کے, جب تک اس نے یہ کہا اور ایک آنکھ اس کی ساتھی چلی. بھائی جب آپ نے وضو کر لیا مسجد میں آ گیا, آپ کو پتہ ہے میں کیا کرنے کے لیے آیا ہوں, تو زبان سے کہنے کی ضرورت نہیں ہے. اللہ اکبر کہیں, سیدھا امام کے ساتھ رکوع میں مل جائے. اب سلام ہونے والا ہے یہ اپنی نیت میں لگے ہوئے, تو جماعت کا فریضہ چھوڑ دیا. ٹھیک ہے, اگر آپ کے پاس وقت ہے اور آپ زبان سے کہنا چاہتے ہیں ضرور کہیے, لیکن یہ سمجھنا کہ جب تک زبان سے نہیں کہیں گے نیت پوری نہیں ہوگی, یہ بات غلط ہے. نیت دل کا ارادہ ہے. جب آپ دکان سے اٹھے, آپ نے اذان سنی, دکان سے اٹھے اس نیت سے کہ میں نماز پڑھنے جا رہا ہوں, آ کر آپ نے وضو کیا, آپ نے وضو کیا, سنتیں پڑھی, تو اب بھائی نیت تو آپ کی بنی ہوئی ہے. اب سیدھا اگر آپ اللہ اکبر کہہ کر نماز میں شامل ہو جائیں تو زبان سے کہنے کی ضرورت نہیں ہے. نیت کے لیے یہ لازمی نہیں ہے کہ آپ زبان سے کہیں, ہاں ارادہ ہونا لازمی ہے. ارادہ ہونا یہ لازمی ہے. تو اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کے اعمال عبادت میں تبدیل ہوتے رہیں, تو آپ کو جس گھوڑے پر سواری کرنی ہے اس کا نام ہے ارادہ. کوئی عمل بغیر ارادے کے نہ کریں. ہر عمل شروع کرنے سے پہلے ایک لمحہ سوچیں, میں کیوں کر رہا ہوں, یہ کھانا کیوں کھا رہا ہوں, یہ پانی کیوں پی رہا ہوں, یہ دکان کیوں کھول رہا ہوں, یہ روزگار لیے کیوں جا رہا ہوں, اس دفتر میں میں کیوں آیا ہوں. ایک مرتبہ یہ ارادہ کر لیجیے کہ میں نے دکان رزق کے حلال کے لیے کھول رکھی ہے, آپ کا شام تک وہاں بیٹھنا یہ عبادت بن جائے گا. اتنا معمولی, جانا تو آپ نے ویسے ہی ہے, گھر تو آپ بیٹھ نہیں سکتے. اگر آپ کو کہیں آپ کی جاب ہے, اگر آپ کی مزدوری ہے, تو آپ کو کرنی تو ہے ہی. شروع کرنے سے پہلے یہ سوچ لیں, کتنی معمولی چیز ہے. شروع کرنے سے پہلے میں نے یہ سوچ لیا کہ میں رزق کے حلال کے لیے یہ مزدوری کر رہا ہوں, اب آپ جو شام تک وہاں رہے اللہ کی رحمتیں اللہ کی برکات آپ کی شامل حلال. اور پھر نیت کا کام یہ ہے کہ وہ آپ کے عمل کو عبادت میں تبدیل کر دے. ارادے کا کام یہ ہے کہ اگر آپ نے ارادہ نہیں کیا
جلدی معاہدہ ہو جائے گا. حاجی تو میں کر رہا ہوں کہ بھائی جب میں حاجی صاحب بن کے آؤں گا تو بازار میں صاف بن جائے گی کہ حاجی صاحب. حاج تو آپ نے کیا, آپ نے کہ چلو میں نے آپ کہیں گے مجھے کیوں کہتے ہو, حاج تو میں نے کیا لیکن کس لیے کیا؟ میں نے کہا بھائی مارکیٹ میں روپ دبدبا بنانا ہے, لوگ میرے پاس زیادہ آئے, یہ بھی بڑا حاجی ہے نمازی ہے. تو آپ نے نیت تو کی لیکن اس نیت میں اخلاص پیدا نہیں کیا. پھر جب آپ کا عمل اللہ کی بارگاہ میں جائے گا تو بے وزن ہو جائے گا, آپ کا عمل کے اندر کوئی وزن نہیں آئے گا. اگر آپ اپنے اعمال صالحہ میں وزن پیدا کرنا چاہتے ہیں تو وزن کے لیے آپ کو اخلاص کی ضرورت ہے, اور اخلاص یہ ہے کہ سب کو بھول بھال کر صرف اللہ کی رضا کو مقصد بنا لیا جائے, سب کو بھول دے, چھوڑ دے سب کو, نہ باپ کے لیے, نہ بیٹی کے لیے, نہ بیوی کے لیے, نہ شوہر کے لیے, نہ بھائی اور بہن کے لیے, جو بھی عمل ہے صرف اللہ.